बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। इस वक्त जो सूरत हाल थोड़ी देर पहले आपने कराची में देखी, मुक्का चौक के ऊपर, जहाँ जनाब वसीम अख्तर साहब अपनी रिहाई के बाद यादगार शोहदा जाना चाह रहे थे, लेकिन लंदन MKM और पाकिस्तान MKM एक दूसरे के आमने सामने आए और ये इस वक्त जो सूरत हाल है कराची में वो थोड़ी कशीदा दिखाई दे रही है। बहरहाल रेंजर्स की गाड़ियाँ भी हमने देखी है जो वहाँ पे पहुँची है। सूरत हाल हो सकता है कंट्रोल में आ जाए, लेकिन ये एक बड़े जो पिक्चर है उसको पेश कर रहा है। ये एक छोटा सा वाकया, और पिक्चर ये है कि लंदन MKM और पाकिस्तान MKM और उसके बाद मुस्तफ़ा कमाल साहब की PSP और उसके बाद हकीकी वाले, ये चार ग्रुप्स बेशक हैं लेकिन पार्टी एक थी MKM, जो कि अब डिवाइड हो चुकी है। आज वसीम अख्तर साहब रिहा हुए, इसके साथ साथ उससे कुछ दिन पहले रऊफ सिद्दीकी साहब हुए, कादिर पटेल साहब भी आज रिहा हो गए। मुकदमात क्या थे? मुकदमात ये थे कि उन्होंने फैसिलिटेट किया तकरीरें सुनने में। तकरीबन 39 में से 30 मुकदमे वसीम अख्तर पे ये थे कि उन्होंने अपने कायद की तकरीरें सुनने में मावनत की और सुनी, ये उनके ऊपर इल्ज़ाम था। और 8 मुकदमे 12 मई के हवाले से थे जो कि वाकई संजीदा मुकदमात थे, और एक जो था वो इलाज मुआलजे के हवाले से जिसमें डॉक्टर आसिम भी अंदर है। तो क्या आज की उनकी जो बरीयत है वो इस बात की गवाह है या इस बात का सबूत हो सकती है कि ये सियासी मुकदमात थे जो कि बनाए गए, और अब जो रिहाई होती चली जा रही है इससे क्या कुछ सॉफ्ट कॉर्नर है कहीं पे? ये एक बहुत अहम बात होगी जो कि आज हम बात करेंगे। सिंध के हवाले से भी आज अहम इजलास जरदाई साहब ने किया है। 30 नवंबर करीब आ रही है। जरदाई साहब ने एक्टिविटीज में हिस्सा लेना शुरू किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी और CM सिंध इस वक्त कराची से बाहर यानी दुबई में हैं और कराची के फैसले दुबई में हो रहे हैं। इसके साथ साथ पार्लियामेंट का कल मुश्तरका इजलास है जिसका बायकॉट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर चुकी है। कितना अच्छा फैसला है, कितना गलत, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सेनेटर सईद गनी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जाना माना नाम है, बहुत सीनियर रहनुमा है, बहुत शुक्रिया। जनाब सलमान मुजाहिद बलोच साहब MKM के रहनुमा है, रुकने कौमी असम्बली है, बहुत शुक्रिया। जनाब सेनेटर शिबली फराज साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर, सीनियर रहनुमा, बहुत शुक्रिया सर। और लास्ट बट नॉट लीस्ट डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब आज अपनी बहुत गुनागू मसरूफियात से हमारे साथ कुछ वक्त निकाल के लाए हैं और लाहौर से मैं ज्वाइन करें। मुशीर हैं वजीर आजम पाकिस्तान के। आप सब लोगों को बहुत खुश आमदीद। और सबसे पहले सलमान मुजाहिद बलोच साहब, ये आज जो बरीयत हुई वो और अभी जो वाक़या हुआ, ये एक बड़े क्राइसिस की छोटी सी तस्वीर है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो वसीम अख्तर भाई की रिहाई जो अदालतों पे जो हमने कहा था कि हमें एतमाद है और हमें पूरी इंसाफ की तवक्को है हमारी पाकिस्तान की अदालतों से, चाहे वो छोटी अदालत हो बड़ी अदालत हो। तो हमने देखा कि 39 मुकदमात में जो है रिलीफ मिला, गो के आर्जी रिलीफ है, लेकिन वसीम अख्तर साहब जो एक मुंतखब मेयर है कराची के वो बाहर आए। अब वो शहर की खिदमत भी करेंगे, शहरियों की खिदमत भी करेंगे। बहरहाल जहाँ तक आपने बात की 30 मुकदमात इश्तियाल अंगेज़ी वाले, 8 मुकदमात 12 मई डॉक्टर आसिम का केस, तो जो इश्तियाल अंगेज़ी वाले मुकदमात है उसमें तो मैं सईद गनी साहब मेरे साथ बैठे हैं, सिंध हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसमें दोबारा से एक इन्वेस्टिगेशन करवा लें। उसमें एक प्रूफ के तौर पे सिर्फ ये कहा गया है कि एक CD है जो इश्तियाल अंगेज़ तकरीर की है, तो कोई प्रूफ उसमें बनता नहीं है। शायद पुलिस की भी ये राय है, तो इसको रिविज़िट कर लिया जाए इन मुकदमात को। चालान तो हो गया, आर्जी चालान है, तो ताकि ये मामला एक तरफ को हो जाए। दूसरा जहाँ तक बात की आमने सामने वाली बात है, देखें ये जज्बातियत तो मौजूद है। MKM लंदन अब यादगार शोहदा ये दिन भी आने थे। MKM लंदन का तो मामला नहीं है, लेकिन बानी है, बानी लोगों के दिलों में बसते हैं और उनका जज्बातियत भी है, उनका वोट भी है। और आपने देखा कराची में चीज़ें पनपती जा रही, बढ़ती जा रही हैं ये चीज़ें वक्त के साथ साथ। तो आज जो अभी सिलसिला हुआ है वहाँ पे नारेबाजी हुई, फिर पुलिस आई, पुलिस ने हटा दिया। तो बहरहाल ये चीज़ों का फ़ायदा कोई नहीं है। आप ये कह रहे हैं बानी दिलों में बसते हैं, वो आपके दिल में भी बसते हैं, ज़ाहिर है अभी भी हर कारकुन के दिल में बसते होंगे आपके ख्याल में? मैं अभी जो वाक़या हुआ है मैं उसके हवाले से बात कर रहा हूँ। पिछले 1 माह पहले भी हमने देखा कि जब लंदन राब्ता कमेटी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो वहाँ पर गए, लोग निकले, पब्लिक निकली। आज भी आपने देखा इतनी बड़ी रैली थी वसीम अख्तर भाई के इस्तकबाल के लिए, जो फारूक अख्तर भाई वगैरह वहाँ पर गए। तो मैं इस हक़ में नहीं हूँ कि किसी भी किस्म का क्लेश हो उर्दू बोलने वालों का या महाजरों का या MKM के कारकुनान का, चाहे वो हकीकी है, चाहे वो PSP है, चाहे वो लंदन है या पाकिस्तान है तो सब हम एक ही पौधे की मुख्तलिफ शाखें। तो क्या ही अच्छा हो कि सब एक साथ बैठ के मिल जाएं और मामला को आगे लेके चलें। और अहम बात, शहर की बेहतरी के लिए, सूबे की बेहतरी के लिए हम आपस में कब तक लड़ते रहेंगे और हम कौम कब बनेंगे, पाकिस्तान की कौम कब बनेंगे? तो फिर उसमें जब आप मुत्तहिद होने की बात करें तो फिर बानी तो फिर एक ही रहेगा ना, वो तो अल्ताफ हुसैन आपके बानी हैं तो वही रहेंगे। देखें आसमा, जुल्फिकार अली भुट्टो मरहूम बानी पीपल्स पार्टी के थे, हैं और रहेंगे। नेल्सन मंडेला ने अपनी तहरीक बनाई, थे, हैं और रहेंगे, दोनों इस दुनिया में नहीं है।
इस तरह बानी तो हमेशा बानी अच्छा, रहता है, मैं ये- बनने के बाद भी रहता है, बिल्कुल सही उसमें बात तो है। कोई दो राय है ही नहीं। और जो बानी का जो एहतराम है, लेकिन आपने उनके खिलाफ आर्टिकल 6 की बात की है ना, वो तो आप सुन तो लें, भुट्टो बानी साहब का के जो खिलाफ एहतराम नहीं है लेके आ रहे। वो मुझ समय जितनी लीडरशिप है एमक्यूएम पाकिस्तान की उन सब के दिलों में, और शायद बानी के लिए कोई गलत बात ना की है ना करेंगे। लेकिन इख्तलाफ जो है लंदन राब्ता कमेटी से, जो अहकामात वहाँ से आते थे कि जी ये कर लें ये कर लें, तब वो फैसले यहाँ पर होना शुरू हो गए। अच्छा, ये एक इम्पोर्टेंट खत्म बात है, लेकिन सईद गनी साहब, अब ये कितनी अहम बात है जो बानी के हवाले से भी और वैसे भी वाकई सही बात है। किस तरह से आप दिलों से खुरच के तो नहीं निकाल सकते कि भैया अल्ताफ हुसैन साहब आज के बाद से चूंकि राब्ता कमेटी से राब्ता मुनक़ता तो वो भी ख़त्म, ऐसा नहीं हो सकता। और उन्होंने मतलब ये सभी की बात है जो ये बात कर रहे हैं, तो कितना इम्पोर्टेंट है एमकेएम का इस वक्त इस बुनियाद के ऊपर खड़े होना? मैं वसीम अख्तर साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। अच्छी बात है कि वो रिलीज़ हुए हैं और ज़ाहिर है कि उनकी एक इलेक्टेड पोजीशन है, वो अपने ओहदे पे काम करें। दूसरी बात ये कि अगर ये कहीं फैसला हुआ कि अल्ताफ हुसैन साहब हमारे कायद नहीं हैं और अब फारूक सत्तार साहब होंगे, तो वो एमक्यूएम का अपना फैसला था, हमने कोई मुसलत नहीं किया किसी के ऊपर। ये एमक्यूएम के अपने लोगों ने, जो उनके पार्लियामेंटेरियंस हैं या जो लोग पाकिस्तान में सियासत कर रहे हैं, ये उनका अपना फैसला था और इसका उन्हें हक है। अगर वो कल चाहें दोबारा आके कह दें अल्ताफ हुसैन हमारे लीडर हैं, ये तभी इनका हक है। मैं अपनी राय ज़रूर दे सकता हूँ, लेकिन फैसला इनका अपना होगा। तो मेरा ख्याल है कि अब ये मुकदमात पे आए, मतलब एक एक करके रिहा हो रहे हैं, रऊफ सिद्दीकी साहब हुए, कादिर पटेल देखें, साहब हुए, सब ये सियासी मुकदमात थे क्या? देखें, एक तो बात ये जायज़ है कि अगर किसी ने तकरीर सुनी, तालियां बजाई, तो उस पर तो केस नहीं बनना चाहिए। तकरीर तो मैंने भी सुनी थी टीवी पे, अगर शायद आपने भी सुनी होगी, आपने उस पर बात भी की होगी, तो उस पर तो नहीं हो सकती। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब ने जो बातें ऐसी कही जो वाक़तन काबिल एतराज़ हैं, उस पर अगर वो कानून की जद में आते हैं तो बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन कोई वहाँ बैठा था, किसी ने मतलब वो थोड़ा सा तालियां बजा दी, अच्छा, दूसरा जो डॉक्टर आसिम के साथ वो था, क्योंकि वो मुझे खुद भी थोड़ा उस केस का पता है, तो मेरा ख्याल है कि उसमें भी कहीं ज्यादती तो हो रही थी थोड़ी बहुत। लेकिन बात ठीक है, कहीं से भी हुई, शायद हमारी तरफ से हुई होगी, हुकूमत की तरफ से। ज़ाहिर है हुकूमत में हम हैं तो मैं अपने आप को बरी जुमा तो नहीं कह सकता। नहीं, आप हुकूमत में हैं, ये तो आपका कहना है। लेकिन वो मुकदमात थोड़े से शेकी से हैं, उसमें पॉलिटिकल सियासी नहीं, पॉलिटिकल नहीं। देखिए, मैं उसमें गुजारिश करूं कि ये बात मुमकिन है, मैं ये नहीं कहता हूं कि शायद नहीं हुआ होगा, कुछ ऐसे क्रिमिनल्स होंगे जिनका ट्रीटमेंट कहीं ना कहीं हो जाता होगा, लेकिन उसमें हॉस्पिटल के मालिक को पकड़ लेना, अब जाहिर है कि कहीं अगर मालिक ने तो अब नहीं किया होगा, या अगर कोई होगा भी, तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा शख्स, अगर कोई मेरे पास ही चले, मैं अपनी मिसाल देता हूँ कि छोड़ दें, कोई क्रिमिनल मेरे पास आ जाए कि मेरा इलाज कराओ, तो मैं फोन करूंगा डॉक्टर आसिम को कि जी मैं ये फलां दहशतगर्द भेज रहा हूं, जरा इलाज कर दो। मेरा नहीं ख्याल तो कि इसी के ऊपर तो मुकदमे नहीं, तो ये समझ में, और आपकी हुकूमत में थे जब भी हुए, ये बात समझ में आने वाली नहीं है। मतलब यहाँ तो इल्जाम पे लगा कि उसामा बिन लादेन यहाँ इलाज करते रहे, बेशुमार लोग हैं। देखें जी, कराची में कोई 4-5 हॉस्पिटल तो नहीं, सैकड़ों होंगे, और कहाँ किसका इलाज हो रहा है, किसका घर में हो रहा है, किसका कहीं हो रहा है, तो आप उसको रोक नहीं सकते हैं। लेकिन ये जिस अंदाज से ये थोड़ा सा बनाया गया था मुकदमा, उसमें इतनी गुंजाइश थी कि लोगों को छूटने का रास्ता जरूर था। अच्छा शिबली साहब, आप क्या समझते हैं, एक तो ये कराची की सूरत हाल, उसके अंदर डिवाइडेड वोट बैंक और पॉलिटिकल फैसले, और ये कि आपको लगता है कि कराची के पीस के लिए और आज जो मेयर रहा हुए हैं वो कोई वाकई कुछ काम कर सकेंगे जब इस तरह की सूरत हाल होगी? मेरा ख्याल है, एक तो पहली बात यह है कि चूंकि एमकेएम का भी आपने भी जिक्र किया और बलोच साहब ने बात की, सईद गनी साहब ने भी, कि एक इंतशार में है, एक टूटी एक ऐसी पार्टी जो कि एक बड़ा ही उसका एक कंट्रोल था कराची की पॉलिटिक्स पे और कराची की एडमिनिस्ट्रेशन पे, जो कि ज़ाहिर है कि एक मैं उसको एक सियासी कंट्रोल नहीं कहूँगा, वो मुख्तलिफ तरीक़ों के कंट्रोल्स थे। तो जब से वो टूटे हैं और ये बिखर गए हैं, तो इससे सिचुएशन और भी ज़्यादा डेंजरस हो गई है। उसकी वजह ये है कि पहले तो एक इनकी एक फोकस्ड जो पार्टी लीडरशिप थी, उनको आप मुरद इल्ज़ाम ठहरा सकते थे। अभी ये चूँकि इतने हिस्सों में तकसीम हो गए हैं कि एक कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, बातों से पता नहीं चलता। बलूच साहब की बातों से भी यही महसूस हुआ कि अभी भी मुत्तहिदा के जो इनके जो रूहानी पेशवा हैं वो अल्ताफ हुसैन साहब, और तो है ना, बानी है, वो कह रहे हैं। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, बात ये है कि ये तो जब एक पार्टी की लीडरशिप पे एक ऐसे सीरियस किस्म के चार्जेस आ जाएं जिसमें कि ये तो बहुत इन्होंने जो है पिछले 4-5 महीने जो है तो बहुत ही उसमें गुजारे हैं। मतलब है कि
ایک کنفیوژن ہے صحیح. اسٹل پریویل کرتی ہے, اور آئی تھنک جب اور تک اس کا یہ نقصان کنفیوژن ظاہر ہے رہے کہ گی شہر کو ہو اس رہا کا نقصان شہر اور کو ملک کو ہوگا ہو رہا ہے. اور ہوا ہے. اچھا جو کہ نہیں ہونا چاہیے. شبلی صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی. ڈاکٹر صاحب یہ جو مقدمات قائم ہوئے تھے نا, ڈاکٹر عاصم ہوں, وسیم اختر ہوں, ظاہر رینجرز نے کیے, اور رینجرز وفاق کے تحت آتی ہے. چودھری نثار کے اوپر بھی الزامات لگے کہ ڈاکٹر عاصم کے خاص کر کے, کیونکہ جب تک وہ ابھی بھی وہ خیر قید میں ہے, بہت ساری ان کو رہائی نہیں ہوئی, لیکن ان کی جو کیریکٹر اسیسینیشن ہوئی ہے کہ آج یہ ٹیپ سامنے آ گئی, آج وہ ٹیپ سامنے آ گئی, وسیم اختر کا یہ, سر یہ کیا, یہ سیاستدانوں کو سوچنا نہیں چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ فیصلہ تو کرنا ہے عدالتوں نے کہ کون کس کو انہوں نے ضمانت پہ رہا کرنا ہے اور کسے ضمانت پہ رہا نہیں کرنا. اور یہ بھی بات بڑی واضح ہے کہ جب کسی کو گرفتار کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ مجرم ہے, اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ وہ ملزم ہے, اس پہ الزامات لگائے گئے ہیں اور ان کی نوعیت ایسی ہے کہ انہیں رہا نہیں کیا جا سکتا وقتی طور پہ. تو جو عدالت میں مقدمات چل رہے ہیں, یہ فیصلہ تو عدالتیں کریں گی کہ کون مجرم تھا, کس نے جرم کیا اور کس نے نہیں کیا, اور ہمیں اس کا احترام کرنا چاہیے. دوسری جو بات ابھی جو چل رہی ہے اس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم فرد کے اندر اور تنظیم کے اندر فرق کرنا سیکھیں. اور ہمارے زیادہ تر جھگڑے جو ہیں وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ ہم فرد کو تنظیم اور تنظیم کو فرد جانتے ہیں. میں پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ بل کلنٹن صاحب کو جب انڈائٹ کیا گیا تو اس کے ساتھ ڈیموکریٹک پارٹی نہیں انڈائٹ ہو گئی, صرف ان کا اپنا ایک فرد کا جرم تھا جو ان پہ مقدمہ درج کیا گیا. اسی طرح نکسن صاحب جو تھے, جب ان کو انڈائٹ کیا گیا تو ریپبلکن پارٹی نہیں انڈائٹ ہوئی, صرف ایک فرد انڈائٹ ہوا. تو کوئی بھی ایک فرد کسی بھی پارٹی سے ہو, اگر اس کے اوپر کوئی مقدمہ درج ہے یا اس کے اوپر کوئی الزام لگایا گیا ہے تو اس سے پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہوتا, وہ صرف فرد جو ہے اسے قانون کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تیسرا جو پوائنٹ میں یہ کرنا چاہوں گا ابھی, یہ جو آپ کہہ رہی تھی کہ مکہ چوک کے اوپر آمنے سامنے آ گئے, تو میرے خیال میں یہ بہت, اگرچہ جمہوریت کے اندر یہ چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ملک شاید بہت زیادہ آئین اور قانون کی جو بالادستی ہے اس سے ماورا ہو کے کام کرنے کی کوشش تو کیا, ہمیں عادت سی ہو گئی ہے, نہ ہم قانون کو کچھ سمجھتے ہیں نہ ہم آئین کو کچھ سمجھتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو, جس میں وفاقی حکومت بھی ہے اور اس کے ادارے بھی ہیں, اور صوبہ اس کے بھی ادارے ہیں, کیونکہ کچھ معاملات جو ہیں وہ صوبے کے ہاتھ میں ہیں 18ویں ترمیم کے بعد, اور کچھ جو ہیں وہ وفاق کے ہاتھ میں. ہم سب کو قانون اور آئین کی بالادستی قائم رکھنی چاہیے اور ایک متانت کے ساتھ اس سیاسی عمل کو آگے لے کر چلنا چاہیے. میں بہت زیادہ آپ کے ساتھ اختلاف نہیں کر سکتی جو بات آپ کریں, لیکن کیا آئین اور دستور کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ کرنے چھوڑ دیں؟ کیا ہم ترکی ریاست بن جائیں؟ کیا ہم مطلب سوشل میڈیا پہ کنٹرول ہو جائے میڈیا کے حوالے سے, یا ہم سعودی عرب بن جائیں, یا ہم ایران بن جائے جہاں پہ لوگوں کو پروٹیسٹ کرنے کا اور باقی چیزوں کا اختیار نہیں ہے؟ میں اس لیے کہہ رہی ہوں سر کہ کل بہت امپورٹنٹ وہ خطاب بھی ہے اور اس میں بائیکاٹ بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی طرف سے 413 اساتذہ کو باہر نکل جانے کے لیے حکم بھی دے دیا گیا. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے ہم ایم کے ایم کی اور وسیم اختر صاحب کی بات کر رہے تھے. بہت سارے مقدمات چونکہ اب کورٹ میں ہیں, بات نہیں ہو سکتی, لیکن ترکی کے صدر پہنچ چکے ہیں. کل مشترکہ اجلاس سے خطاب ہے, پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کر رکھا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی معاملات ہیں, یعنی 413 لوگوں کو فوراً ملک سے ترکیوں کو جانے کے لیے کہہ دیا گیا ہے. شبلی فراز صاحب, سب سے پہلے سر یہ بتائیے گا کہ آپ کی پارٹی کو کیا سوجی سر کہ وہ خطاب سے بائیکاٹ کر دیا والا؟ بالکل جی, ہمیں یہ اس پہ ہم نے بالکل مشاورت ہوئی, کمپلیٹ اس پہ بحث ہوئی, اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم بائیکاٹ کریں گے. پہلی بات یہ ہے کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ انڈر انویسٹیگیشن ہیں, چاہے یہ اس کو آپ کسی بھی زاویے سے دیکھیں. وہ ایک ایسی سچویشن میں ہے جس میں کہ ان کی عالمی معاملات پہ عالمی لیڈروں کے ساتھ جو بھی انٹریکشن ہوگی وہ میرا نہیں خیال ہے کہ کیونکہ ہمارے ملک میں تو اخلاقیات یا موریلٹی کی کوئی حیثیت نہیں ہے, تو پارلیمنٹ کا کیا سر, پارلیمنٹ کا کیا اس میں؟ نہیں, پارلیمنٹ کی آ گئی ہے. دیکھیں, ہم جب ایک اس کو پرائم منسٹر کو جب ہم نہیں مانتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اس وقت انڈر انویسٹیگیشن ہے, ہم ایز اے پروٹیسٹ ہم جو ہے تو ان کی اس میں
اور میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں ٹو بی ویری آنیسٹ کہ یہ تو انٹرنیشنل ریلیشنز کی بات ہے، اور بدقسمتی سے اب کچھ ممالک کے ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو ہمارے حکمران ہیں ان کے ذاتی تعلقات بن جاتے ہیں، اور وہ ذاتی تعلقات تب بنتے ہیں جب وہ اپنے فائنینشیل، اپنے بزنس کے چیزوں کو پروموٹ کرنے کے لیے وہ ذاتی دوستیاں بناتے ہیں، وہ صحیح ملک بات ہے، کی نہیں۔ وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن سر اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ بھی ہے نا، ترکی کا صدر پاکستان کے دورے پہ سر ریاست ہم نے کا ایک ہے، میسج دینا ہے، ہم نے ایک میسج دینا ہے جو کہ ہم نے دیا ہے، ہمیں سے کوئی سروکار نہیں ہے، ہمیں ترک کے عوام سے محبت ہے، ہمیں ترک کے انٹرسٹ میں، ترک عوام کی انٹرسٹ کے ہم ان کے لیے ایک نیک خواہشات رکھتے ہیں، لیکن حکومتیں آنے جانی چیز ہے، وہ آئیں، وہ جو کر رہے ہیں اپنا ٹرکی میں جو اس وقت جو صورتحال ہے وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، وہ وہاں کے لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، لیکن ہمارا جو وجہ عدم شرکت ہے وہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں، ہم یہ پوائنٹ ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہم اس وزیر اعظم ناٹ پارلیمنٹ، وزیر اعظم صاحب پارلیمنٹ نہیں، پارلیمنٹ تو سر 18 کروڑ 20 کروڑ لوگوں کی نمائندہ نہیں، 20 کروڑ کی بات نہیں ہے، بات تو یہ ہے کہ یہی تو بدقسمتی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ 20 کروڑ لوگوں کے جو ہے ان کے جو وہ ہیں، ان کے جو قانونی حقوق ہیں وہ سب کیے جا رہے ہیں۔ اچھا، یہ سعید غنی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ظاہر ہے پی ٹی آئی کا اپنا فیصلہ ہے، بہت محترم ہے، پاکستان کی عوام کی نمائندہ جماعت ہے، آنا نہیں چاہیے تھا آپ کے خیال میں؟ ایک تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ پی ٹی آئی نے کشمیر پہ جوائنٹ سیشن ہوا اس کا انہوں نے بائیکاٹ کیا، پاناما کا جو بل ہمارا تھا جس دن سینٹ میں آیا اس دن پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا، اسٹینڈنگ کمیٹیز کی میٹنگ میں یہ آتے رہے، پھر ایک سیشن ہم نے ریکوزیشن کی سینٹ کی، اس میں یہ آئے ہیں، اچھا اس کے بعد اب یہ جو ٹرکش پریزیڈنٹ آ رہا ہے خطاب کر رہے ہیں اس کا یہ بائیک آؤٹ کر رہے ہیں، چلیں ان کا اپنا موقف ہے، لیکن میں بطور سیاسی کارکن یہ سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ وزیر اعظم نہیں ہے، نہ ہی وزیر اعظم پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، آئین میں اگر آپ پڑھیں تو پارلیمنٹ جو ہے وہ سینٹ، نیشنل اسمبلی اور پریزیڈنٹ، یہ تین اس کے جزو ہیں جس کو لوگ پارلیمنٹ کہتے ہیں، جو پارلیمنٹ بنتی ہے، اس میں پرائم منسٹر کہیں بھی نہیں ہے۔ پارلیمنٹ میں اگر آپ بیٹھے ہیں تو پرائم منسٹر کی وجہ سے نہیں بیٹھے ہیں، صحیح، آپ جو ہیں اپنے عوام کی ووٹرز کی وجہ سے بیٹھے ہیں جنہوں نے آپ کو منتخب کر کے وہاں بھیجا ہے۔ لیکن سب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم پہ دیکھیں کوشچن ہے نا بہت بڑا۔ دوسری میں گزارش سنیں، چلیں یہ تو ایک پارلیمنٹ کی بات ہو گئی نا، ان کے ایک صوبے میں چیف منسٹر ہیں، کل کیا کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ ہوتی ہے کہ چیف منسٹر نہیں جائیں گے، یہ کہہ کر کے وہ تو پرائم منسٹر چیئر کرے گا، وہ میٹنگ پرائم منسٹر چیئر کرے گا، تو وہ جب وہ پارلیمنٹ سے باہر تھے تو وہ آتے تھے، اپنے صوبے کے حقوق پر وہ جو ہے وہ سودے بازی، مطلب سودے بازی تو نہیں کہوں گا، لیکن یہ کہ آپ سودے بازی سوری نہیں کہہ رہا ہوں، بٹ یہ کہ آپ اس سے انحراف کر رہے ہیں، آپ اس کو پروٹیکٹ کرنے نہیں جا رہے ہیں۔ تو ایسے کئی فورمز ہیں جہاں پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو اپنے صوبے کی نمائندگی کرنے کے لیے جانا ہے، اپنے صوبے کے لوگوں کے حقوق مانگنے کے لیے جانا ہے۔ این ایف سی کی کل میٹنگ ہوتی ہے، کیا اس میں آپ نہیں بلایا کب جاتا ہے ان کو مختلف چیزوں کے اندر؟ کیا پنجاب کے علاوہ وزیر اعظم، یہ تو خیر میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھوں گی، کیا پنجاب کے علاوہ وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں وہاں پہ؟ میں اور بات کر رہا ہوں، وہ تو چلیں، اب چائنیز پرائم منسٹر نہیں بلایا، کسی کو نہیں بلاتے پنجاب کے علاوہ، ٹرکش آ گیا، کوئی اور آگے نہیں بلاتے، لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ کچھ کانسٹیٹیوشنل فورا ہیں جہاں پر صوبے کے وزیر اعلیٰ کو جا کر اپنے صوبے کی نمائندگی کرنی پڑتی ہے، اپنے حقوق مانگنے پڑتے ہیں، لڑنا پڑتا ہے وہاں جا کر، اور اگر آپ پارلیمنٹ میں نہیں آ رہے ہیں تو وہاں آپ کیسے اپنا مقدمہ نہیں لڑ سکیں گے؟ سلمان صاحب آپ کا کیا ٹیک ہے؟ پھر میں ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤں۔ دیکھیے وہ یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر انڈر کوسچن ہے، ان کا مقدمہ چل رہا ہے، ان کے اوپر بہت سے سنگین الزامات ہیں، تو کیسے وہ جائیں اس پارلیمنٹ کے سامنے؟ دیکھیں پی ٹی آئی کا اپنا موقف ہے اور بڑا ہاٹ ڈیبیٹ ہوا ان کے یہاں جو ہم نے میڈیا پہ دیکھا، اور ری وزٹ بھی ہوا آفٹر ریکویسٹ آف دا ٹرکش ایمبیسیڈر، ایس ایم کیو تو روس بھی گئے، پھر اس کے بعد بھی جو ہے وہ اس کے بعد بھی ان کا یہ فیصلہ آیا کہ ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے، تو بالکل سعید غنی صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پریزیڈنٹ، سینٹ اینڈ نیشنل اسمبلی جو ملتا ہے تو پارلیمنٹ بنتا ہے، پرائم منسٹر از ناٹ اے پارٹ آف پارلیمنٹ، ہی از اے پارٹ آف ایگزیکٹو۔ تو اگر پرائم منسٹر انڈر انویسٹیگیشن ہے تو کس کے انڈر انویسٹیگیشن ہے وہ تو ملک صاحب بتائیں گے، ان کا کیس سپریم کورٹ میں ہے، اور جب سپریم کورٹ میں ایک چیز چلی گئی تو آپ پارلیمنٹ کا کیا قصور ہے؟ آپ کو جو عوام نے ووٹ دے کے یہاں بھیجا ہے ان کی تو ریپریزنٹیشن کریں۔ پھر ابو آل ہمارے یہاں ایک مہمان آ رہا ہے، اور مہمان بھی جب آ رہا ہے جب اس نے وہاں پہ اپنے ملک میں بغاوت کو ناکام بنا دیا۔ اب وہ یہ ٹائمنگ کا سلیکشن مصدق ملک صاحب بتائیں گے کیوں، وہاں کس کو ڈرانے کے لیے بلایا گیا ان کو،
और मुझे नहीं पता, लेकिन बहरहाल वो हमारे मेहमान हैं। किसको डराने के लिए बुलाया? अब कहाँ अब तो डरावा निकल गया ना, और अब तो मुस्लिम उम्मा के लिए तारीखें करीब करीब है। मुस्लिम उम्मा के लिए एक वो हीरो बन के निकले एज ए मुस्लिम। तो ये हमारी कटसी भी है, हमारी मॉरलिटी भी है, हमारी मेहमान नवाजी भी है, उसका तकाजा और है उस कि हम मेहमान को वेलकम करें। सही। और मैं एक सजेशन दे दूं कि अभी शिबली साहब ने कहा प्राइम मिनिस्टर वहाँ स्पीच करेगा, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर शुक्रिया अदा करेगा ना। पहली स्पीच होगी तैयब अर्दगान साहब की, सही। उनकी स्पीच सुन के आप चले जाएं। ये तो हुआ भी, बीबी जब अपोजिशन लीडर थी, ये कल तो लिखा भी गया। लेकिन डॉक्टर साहब आप भी तो देखिए ना, मतलब आप जब मीटिंग्स होती है अंडर इन्वेस्टिगेशन नहीं थे, आपकी जब मीटिंग्स होती हैं, जब सारे जो सूबे होते हैं, पंजाब के वजीर आला हर जगह जाते हैं, बाकी सूबों को पूछा नहीं जाता, तो सर फिर मुझे बताएं कैसे एक्सपेक्ट करते हैं आप कि ये आए और तालियां बजा के चले जाएं? नहीं, हम तो अब नहीं एक्सपेक्ट कर रहे। ये तो हमारे लिए तो अचंभे की बात नहीं है। ये सेनेटर गनी साहब परेशान हैं, हमें तो शायद एहसास हो गया है कि ये ऐसा ही चलेगा, क्योंकि जब भी ऐसा कोई मौका आया है इससे पहले जिसमें मुल्क की तरक्की, पाकिस्तान के अंदर अगर आप तरक्की के हवाले से देखें तो कौन से ममालिक हैं जो भरपूर इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं? एक चीन है और एक तुर्की है जिसकी सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ रही है। तो चीन का सदर आया तो तब भी इन्होंने यही किया और नहीं आने दिया उसको, और तब भी फैसला यही इन्होंने किया कि नहीं, हम डॉक्टर तो साहब नहीं ने आने नहीं देंगे। सुना। हम सर वो कह रहे धरना 2 कतर दिन की को भी बड़ी नहीं इन्वेस्टमेंट है, हटाएंगे। LNG की, और वो सैफुर रहमान है, जी ये वो। जी मैं अभी उस तरफ आता हूँ, लेकिन मेरी अगर ये वाली बात आप मुकम्मल कर लेने दें जी। तो इन्होंने तब भी नहीं आने दिया, और अगर 6-8 महीने का धक्का लग गया हमारे तमाम डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स को तो इनकी बला से कोई बात नहीं। अब तुर्की के प्रेसिडेंट आ रहे हैं तो आज ये बात कर रहे हैं कि उनके अंदरूनी मामलात और ये मामलात और वो मामलात। हमारा एक भाई मुल्क है, हमारे उसके 50, 60, 70 साल पुराने ताल्लुकात हैं। इस बात के अंदर ये मंकी रेंच डालने की क्या ज़रूरत है? आप आएँ हमारी सर आंखों पर, अगर आप नहीं भी आएंगे तो वो तो तशरीफ लाएंगे, हमारे लिए वो मोहतरम है, हमारा उनसे एक रिश्ता अच्छा है। मैसेज नहीं जाएगा डॉक्टर साहब? अच्छा होता कि आप लोग खुद बात करते हैं PTI से, उनको ऑन बोर्ड लेते और कहते हैं, मनाते। ये पार्लिमानी रिवायात रही हैं, लेकिन आप तो कह रहे हैं अच्छा हुआ हस्कम जहां पाक। आप बिल्कुल नहीं, आप ऐसी बात नहीं है आसमा, आप मेरी बात को गलत मत लीजिए। यानी कोई ऐसा कोई वो पत्थर नहीं जो हमने पलटा के नहीं देखा, मगर इनकी रिवायत तो देखिए 2-3 साल से जिस जगह पे कोई डेवलपमेंट का काम होने लगता है, जिस वक्त पाकिस्तान कोई अहम मोड़ लेने लगता है, उस वक्त ये सड़क के ऊपर आ जाते हैं, धरना देते हैं, चीनी प्रेसिडेंट को रोकते हैं। आज कल ये अगर ये कल नहीं जाएंगे तो हम बता रहे हैं ना कि हम किस तरह के मेज़बान हैं। मेहमान को तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मेहमान तो आया, वो तो हमें इज्जत देने आया है, हम उसको कितनी इज्जत दे रहे हैं ये तो हमारा फैसला है। ये फैसला तो इनको सोच समझ कर करना चाहिए था। और दूसरी बात ये है कि अगर ये इतने खाइफ हैं प्राइम मिनिस्टर से तो ये रिजाइन क्यों नहीं कर देते? ये अपनी तनख्वाहें क्यों ले रहे हैं? ये कमेटियों के अंदर जाके क्यों उसके अंदर? सर आप वो कह रहे हैं कि गवर्नमेंट भी छोड़ दे और प्रिविलेजेस हैं। नहीं सुनिए मेरी बात, मेरी बात मुकम्मल होने हो गया। बिल्कुल आपका जेन्युइन क्वेश्चन है, मैं भी यही पुट कर रही हूं। तमाम प्रिविलेजेस ले रहे हैं। सही है, वो कह रहे प्रिविलेजेस आप ले रहे हैं। नहीं, ये तो शिबली साहब ये सवाल तो जेन्युइन है। इसका जवाब मैं दूंगा आपको। मैं जरा इनकी जो इन्होंने बातें की हैं मैं उसके जवाब दूं। पहली बात तो ये है कि काश ये जितना भी ये मेहमानों का ख्याल रखते हैं, गैर मुल्की मेहमान का ख्याल रखते हैं, उसका अगर 1/4 क्या कि 1/100वां हिस्सा भी इस मुल्क के कौम का ख्याल रखें तो इनकी बड़ी मेहरबानी होगी। इनका जो आपको तरीकाकार आपने देखा है वो ये है कि ये जाती ताल्लुकात बनाते हैं, अपनी पर्सनल बिजनेस को ये प्रमोट करते हैं। हमने देख लिया कि ये हम जैसे लोगों को कोई 10 रुपए क्यों नहीं देता भाई, इनको जो है तो कतर के जो हुक्मरान है वो इनको पैसे दे देते हैं। इस वजह से फिर ये अपनी कतर की डील, LNG की डील्स करते हैं। ये इन्होंने इसी तरह उधर जद्दा में ये रहे, लंदन में रहे, ये सारी जितने भी लीडर्स हैं हमारे जो कि जिनकी उधर इन्वेस्टमेंट्स हैं, ये मुल्क की फॉरेन पॉलिसी को कंप्रोमाइज करते हैं, मुल्क की सॉवरेनिटी को कंप्रोमाइज करते हैं, बिकॉज इनके पर्सनल इंटरेस्ट होते हैं। उसकी वजह से ये मुल्क की मफादात को ये कुर्बान कर देते हैं और फिर इधर आके हमें कहते हैं कि हमने किसी के मेहमान आया है। वो बिल्कुल सही है। देखिए मुझे करना होगा ये बात है कि ये बड़ी अहम बात है। बिकॉज लेकिन आपकी पार्टी के अंदर डिवाइड है। नहीं है डिवाइड, किसने कहा है? कोई डिवाइड नहीं है। देखिए अगर मेरा सब ये चाहते कि पार्लियामेंट से बायकॉट। देखिए हमारा लीडर इमरान खान है। हम बैठे हुए थे, पार्लियामेंटेरियन जितने भी बैठे हुए थे,
ہم نے اپنے اپنے ویوز دیے, ہم نے خان صاحب کے ویوز سنے, ڈسکشن ہوئی اور ہم بھی اس نتیجے میں پہنچ گئے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ میں اس نیت سے گیا تھا کہ میں پروپوز کروں گا کہ ہمیں جانا چاہیے, لیکن میں نے جو خان صاحب کے آرگومنٹ سنے اور باقی اپنے ساتھیوں کے, تو میں بھی اس سے ایگری کر گیا. اب بات آتی ہے اس میں کی بریک کہ کی بات کر لوں سر, وہ کہہ رہے کوئک بریک, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اسی پہ بات کریں گے, اور جو اسکول والا معاملہ ہے پاک تک وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شبلی فراز صاحب بریک سے پہلے آرگومنٹ دے رہے تھے, آپ نے کمپلیٹ کر لیا, تو میں سعید غنی صاحب کے پاس نہیں, میں نے نہیں کیا جی, میرے دو کوئکلی, مجھے پتا ہے یہاں پہ اور مہمان بھی بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن ڈیولپمنٹ کے انہوں نے ذکر کیا, یہ ہمیشہ اپنا انہوں نے ایک وہ آرگومنٹ ملک کو بنائے ہوا ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ پہ جب کام کرنے لگتے ہیں تو پی ٹی آئی والے اس کے آڑے آ جاتے ہیں, یعنی کہ یہ محب الوطن ہے اور ہم ملک دشمن ہے. یہ بنیادی طور پہ یہ کہنا چاہتے ہیں. بات ایسی نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی ڈیولپمنٹ ورکس ہوں, ایک تو یہ کہ وہ پورے ملک میں ہوں, وہ ایک کسی خاص صوبے کے خاص حصے میں نہیں ہوں. یہی اعتراض ان کو بھی ہے, لیکن یہ بائیکاٹ نہیں کر رہے, یہ کہہ رہے ہیں ہم بھی یہ اعتراض کر رہے ہیں. ہم ان کی سیاست سے ایگری نہیں کرتے, یہ ہماری سیاست سے ایگری نہیں کرتے ہیں, بیکاز انہوں نے مصالحت کی سیاست کی, پیپلز پارٹی کو تباہ کر دیا, اس پالیسی کو فالو کرتے ہوئے ایک اتنی عظیم پارٹی کو ختم کر دیا. اب یہ لیے ہم مصالحت والے نہیں ہیں, ہم نے لوگوں کو, ملک کی مفادات کو ہم نے دیکھنا ہے, لوگوں کے مفادات کو دیکھنا ہے. پارٹی کا فیصلہ ہے, اور پیپلز پارٹی شاید اس طرح کے بولڈ فیصلے نہیں کر سکتی. میں نے پہلے بھی کہا نا کہ ان کو حق ہے اپنے فیصلے کرنے کا, لیکن مجھے افسوس ہو رہا تھا جو مصدق ملک صاحب نے کہا کہ جی نہیں بس ٹھیک ہے, ہمیں تو پتہ ہے یہ چلے جائیں, استعفے کیوں نہیں دے دیتے ہیں. یہ رویہ حکومت کی طرف سے نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں اس طرح کی پولیٹیکل کرائسس آتے ہیں, اپوزیشن ناراض ہوتی ہے, ایکسٹریم پہ بھی چلے جاتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن حکومت کا رویہ ہمیشہ مصالحہ ہوتا ہے. وہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ کرائسس کسی طرح سے گزر جائیں, اس کو ہم ریزالو کر لیں, ہم اپوزیشن کو ساتھ بٹھا لیں. یہ چیز ہمیشہ چلتی ہے, لیکن یہاں بدقسمتی سے پی ایم ایل این کی حکومت کا رویہ بھی اپوزیشن جیسا ہو جاتا ہے. جب ایک طرف اپوزیشن ہو دوسری طرف بھی اپوزیشن ہوگی تو پھر معاملہ ٹھیک نہیں ہوتے. اور ان کے اس رویے کی وجہ سے جو ہے شاید یہاں پر جو عدم استحکام پیدا ہو رہا ہے سیاست میں, ان کا رویہ بنیادی طور پر. لیکن اب دیکھیں نا ان کے اوپر ذاتی تعلقات کے اوپر, کیا آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ذاتی تعلقات کی بنا پہ یہ ہو رہا ہے؟ یعنی ترکی کے صدر کا آنا کوئی ذاتی تو نہیں آپ کے خیال میں؟ نہیں, یہ پرابلم ہے نا, یہ بات تو شبلی نے بالکل ٹھیک کہی ہے کہ بھئی یہ سچی بات ہے, مشرف کو اربوں روپے دے دیتے ہیں, باقی کسی اور کو کیوں نہیں دیتے ہیں. یہ نواز شریف صاحب کو جو ہے ساری ریاستیں جو وہ دے رہی ہیں, کوئی لیکن مشرف تو کا مقدمہ تو کوئی نہیں لے کے گیا کورٹ کے اندر, کوئی کسی طرح سے لے رہے ہیں, کوئی کسی طرح سے دے رہے ہیں. یہ دیکھیں ایک بہت بڑا سوال تو ضرور ہے کہ جی ایک ریاست کا جو سربراہ ہے, جو حکومت میں وزیر اعظم ہے, اس کے ایسے کیا تعلقات ہوتے ہیں کسی اور ریاست کے ساتھ کہ وہ اتنے مہربان ان کے اوپر, عوام بھی جاننا چاہتے ہیں. یہ اس کے اوپر بہت بڑا سوال ہے, اور یہ قابل اعتراض بات ہے. اگر ابھی قطر کے جن صاحب نے ان کو پرچی لکھ کے دیے کہ جی میں نے ان کو پیسے دیے تھے, میرے والد صاحب نے پیسے دیے تھے, جو بھی چٹھی لکھ کے دے دی ہے, اب ان کا تو جو یہاں ہو رہا تھا ساتھ ساتھ اس کا بھی ہو رہا ہے. مطلب ہمیں وہ باتیں بھی جو ان کے متعلق نہیں پتا تھیں اب وہ کھل کر سامنے آ رہی ہیں, اور اس سے زیادہ ان کا کیس جو ہے وہ مشکوک ہو گیا ہے کہ ایک ایسا آدمی جو خود جس کا جو کردار ہے وہ اس پہ بہت سارے سوالات ہیں اور بہت سارے الزامات اس کے اوپر ہیں. دیکھیں نا ایک حکومت وقت, وہ تو مصدق صاحب آپ کیا کہیں گے, کیونکہ ذاتی تعلقات کی بنیاد پہ قطر کی بات آ گئی, ٹرکش پریزیڈنٹ کے ساتھ تعلقات, اس کو ریاست کے ساتھ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ الزامات تو آپ کی جماعت پہ لگ رہے ہیں اس وقت. دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ میرے شبلی صاحب سے پہلے میں ذرا یہ سینیٹر صاحب والی بات کر دوں. میں سمجھتا ہوں کہ جو سینیٹر غنی نے بات کی ہے وہ درست بات ہے, اور میں نے جو اپنی پہلے بات کی ہے وہ مجھے اس انداز میں نہیں کرنی چاہیے تھی, اور میں یہ ایڈمٹ کرنا چاہتا ہوں کیمرے کے اوپر. لیکن اس سے میری بالکل یہ خواہش نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ ریزائن کر کے چلے جائیں, اور پہلے جب انہوں نے ریزائن بھی کیا تو آپ نے دیکھا کہ ہمارا طریقہ کار اور نقطہ نظر کیا تھا اس کے متعلق. لیکن یہ میں کچھ دل جلا ہوں کہ ہر مرتبہ دل جلتا ہے جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, جب یہ بات کرتے ہیں کبھی امپائر کی انگلی کی, کبھی کہتے ہیں کہ سڑکوں کے اوپر مٹھائیاں, جب پاکستان کے آئین کی دھجیاں اڑیں گی تو لوگ مٹھائیاں بانٹیں گے.
تو اس طرح کی باتیں سن کے ہمارے دل میں درد ہوتا ہے. جب چین کا صدر کا نہ آئے یا ان کی وہ اس تکرار کے اوپر 6-8 مہینے ڈیلے ہو جائیں, یا کل ہمیں خفگی کا سامنا کرنا پڑے کہ ہمارے ملک کی اتنی بڑی اپوزیشن کی جماعت جو ہے وہ خیر مقدم کرنے مگر ڈاکٹر صاحب جب آپ دیکھیں نا ان کے صدر نے آنا 50 سالہ تعلقات ہیں, 100 بسم اللہ وہ پاکستان میں آئے ہیں GINU, لیکن سر ان کے آنے سے پہلے جو ان کے مخالف گولن کی پارٹی کے لوگ یہاں جن کا اسکول تھا وہ یہاں بچوں کو پڑھاتے تھے, ان کو خوش کرنے کے لیے آپ ان ملک بدری کا ان کو کہہ دیا کہ 20 تک اس ملک کو چھوڑ دے. یہ شرمندگی نہیں ہے؟ اور ہم کیا ہر ریاست کے اندر ہم نے اپنے پرسنل تعلقات کی بنیاد کے اوپر ہماری قومی خود مختاری کوئی چیز نہیں ہے. نہیں دیکھیے, میں آپ کے سامنے ایک بڑا کلیئر نقطہ پیش کروں گا کہ جب بھی کوئی صدر یہاں پر آتا ہے وہ وہاں کی حکومت کو اور وہاں کے لوگ جو ہیں, بالخصوص جو الیکٹڈ صدر یا وزیر اعظم آتا ہے تو وہ اپنے پوری عوام کو یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. ہم جنہیں ریسیو کر رہے ہیں وہ کوئی اپوزیشن پارٹی کے رہنما یا جیتنے والی پارٹی کے رہنما نہیں ہیں, بلکہ ترکی کے صدر ہیں جو یہاں پر آ رہے ہیں. ہم بہت چیزوں کو تو اس لیے ان کی ایما پر جو ان کی مخالف جماعت کے گروپ کے اسکولز تھے ان کو پاکستان سے نکال دیں, ان کی انٹرنل پالیٹکس کو پاکستان کی پالیسی بنا تو میں آپ کو میں آپ کو بتاتا ہوں. پہلی بات تو یہ, تو آپ نے جو اسکول کے متعلق بات کی ہے, حقیقت جانیے کہ مجھے اس کے بارے میں کچھ پتا نہیں ہے, تو میں تھوڑی سی انفارمیشن اس پہ گیدر کرنا چاہوں گا. یہ تو بہت بڑی خبر ہے, آج لیڈ سٹوری ہے آج ڈان کی. مجھے اس کی تفصیلات نہیں آسما مجھے موقع تو دیجیے نا. میں مان رہا ہوں آپ کی بات بڑی خبر ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی تفصیلات میرے پاس نہیں ہے, تو میں کوشش کر کے پتا کروں گا. میں نے نہیں پتا کیا اس کے بارے میں. لیکن ایک بات جان لیجئے کہ ہم بے شمار ایسے ادارے ہیں جو کام کر رہے ہیں جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کے حق میں کام نہیں کر رہے, اور ہم روز پروٹیسٹ کرتے ہیں ان تمام ممالک میں جہاں پہ انہوں نے دفاتر بنا رکھے ہیں یا جہاں پہ انہوں نے کوئی اپنی ایسے آپریشنز کر رکھے ہیں. اگر انہوں نے یہ ثابت کیا, اور یہ بات مجھے نہیں معلوم, میں دوبارہ آپ کو کہہ رہا ہوں یہ اس پہ تحقیق کرنی ہوگی, یہ میں اسکول کے حوالے سے نہیں کہہ رہا ہوں, میں براڈر بات کر رہا ہوں کہ اگر ہمیں پتا چلے کہ کوئی ایسے اسکول ہیں جو طالبان کا قطر میں ہے, میں چھوٹی سی چیز یاد کر رہا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب سلمان صاحب بھی آپ بھی کو جواب دیں, میں آپ کو اس ایگزامپل کو اور آپ اس ایگزامپل کو منوان مت لیجئے, کیونکہ میں نے آپ کو پہلے 3 مرتبہ کہا. نہیں, میں صرف ایک چیز کر رہا ہوں, دیکھیں یہ آج کی خبر نہیں ہے, یہ جب وہاں بغاوت والی بات ہوئی اس کے فوراً بعد ترک وزیر خارجہ یہاں تشریف لائے, اس کے بعد ہماری حکومت نے ان تمام اسکولوں کی ایڈمنسٹریشن کو ہٹا دیا. وہ ہائی کورٹ میں گئے ہوئے ہیں, اسلام آباد کے بھی اور شاید لاہور ہائی کورٹ میں مقدمات چل رہے ہیں. تو یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے جو ملک صاحب, یہ پرانی ہے, پرانی بات ہے. میں صرف اتنا کہہ رہا تھا کہ جو شبلی صاحب نے بھی کہا, غنی صاحب نے بھی کہا, ذاتی تعلقات بنانے والی. اصل میں ذاتی تعلقات بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگلا اگر ملک سے بھاگے تو ٹھکانہ ڈھونڈنا کہ کہاں جا کے پناہ لیں گے. پہلے سعودی عرب تھا, اب ترکی, اب شاید امریکہ میں بھی ہے ایشو. تو ذاتی تعلقات ذاتی حیثیت میں بنائے نا, ایز اے وزیر اعظم پاکستان یا وزیر اعلیٰ پنجاب کیوں بنا رہا ہے آپ؟ تو وہ شکوہ اور جو آبجیکشن ہے وہ اس پہ ہے کہ یو آر ریپریزنٹنگ دا 20 کروڑ پیپل آف پاکستان. آپ وہاں ملک کی خود مختاری کی بات کریں, ملک کی بات کریں, لیکن بادشاہت قائم ہے, شہنشاہیت قائم ہے. ابھی آپ نے کئی دفعہ کہا کہ وزیر اعلیٰ کیوں نہیں تھے, آج بھی وہاں پہ جو ہے وہ شہباز شریف موجود تھے, مریم صاحبہ موجود تھیں, مریم صاحبہ کی شاید بیٹی بھی موجود تھی, لیکن ان واٹ کیپیسٹی. پھر میں 1 منٹ آپ سے لوں گا. دیکھیں اب معاملات بہت آگے تک نکل گئے ہیں. مطلب اگر آپ نے صرف پورے پنجاب کو صرف پاکستان سمجھ کے بیٹھنا ہے اور چھوٹے صوبوں کو, سندھ, کے پی کے, بلوچستان کو آپ نے اہمیت نہیں دینی, ایون کہ آپ مشاورت میں بھی شامل نہیں کر رہے, تو یہ ایک سنگین مسئلہ ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب ویسے اس کا جواب کوئکلی دے دیں, پھر میں وائنڈ اپ. جی ہاں, یہ بہت ضروری ہے. جی دیکھیے, اس کو اگر آپ نے صرف سیاسی کنورسیشن نہیں کرنا تو آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو 4.5 ارب کے جو کارخانے لگ رہے ہیں پورٹ قاسم کے اوپر, یہ کیا پنجاب میں لگ رہے ہیں؟ تھر کے اندر جو سب سے بڑی مائننگ کے جو کام ہو رہا ہے اور اس کے اندر جو بجلی کے کارخانے لگ رہے ہیں 4-5 ارب ڈالر کے, یہ کیا پنجاب میں لگ رہے ہیں؟ اور یہ جو ٹرانسمیشن لائن جو ہے ساتھ لے جایا کرے نا, یہاں پر ڈاؤن اسٹریم لانے کے لیے, نہیں آپ بات مجھے مکمل میری نہیں, یہ زیادتی اگر آپ مجھے بات نہیں کرنے دیں گے تو ایل این جی کے پروجیکٹ پہ ٹھیک ہے, الحمدللہ آپ کے صوبے میں آپ کے صوبے میں کھڑے ہوئے ہیں نا, ناراضگی کاہے کو ہے آپ کو؟ آپ کے پاس آ رہے ہیں نا, اس کے ملازم تھے وہ,
तो अब आपने fault है। मुझे जी जवाब सुन ले ये उनका। तो क्या दिया आसमा आपने साहब, अगर सिंध को या आपको मुझे कराची को? बात ही नहीं करनी थी, नहीं आप प्लीज अगर- बोलिए। चलिए हाँ। आपकी मेहरबानी। नहीं प्लीज ना बोलिए। नहीं आप कीजिए बात। नहीं सलमान साहब बोल रहे थे, वो पॉइंट दे आप रहे हैं कमाल इसके ऊपर। करती हैं, जिस वक्त मैं बोलना शुरू करता हूं पहले आप दरमियान में बोलती हैं, फिर आपके कोई मेहमान बोलते हैं, मैं दूर बैठा हुआ मुझे पता भी नहीं चलता आप लोग बात नहीं, क्या डॉक्टर कर साहब, रहे हैं। वो आपको याद अगर आपको दिलाने के मेरी लिए बात बता रहे हैं नागवार चीजें। गुजर रही है या आप पे गना गुजर रही है तो मैं खामोश हो जाता नहीं, हूँ, आपका कतई जो नहीं। जी चाहे आप कहिए, मैं तो डॉक्टर साहब आप बिल्कुल हमारे सुनने साथ के लिए रोजाना आपकी बात हुकूमत तैयार की तरह बैठा कर रहे हूं। हैं। This is वो not ये कह रहे हैं कि justification. वज़राए आला नहीं बुलाए जाते, जस्टिफिकेशन ये उनका मसला है। मैंने आप जब जाते हैं अमेरिका की जमीन के ऊपर पैर रखते हैं तो फर्स्ट फैमिली आपको रिसीव करने आई होती है। आपने वहां पे कभी कहा है कि तमाम सूबों के गवर्नर यहां पर क्यों नहीं आए हुए हैं? आप जब बाकी जगहों पे जाते हैं तो एक प्रोटोकॉल है, आपको हर चीज के ऊपर मोतरज आप होते हैं, तो आपने किस जगह के ऊपर देखा हुआ है कि फर्स्ट लेडी या फर्स्ट फैमिली जो है वो आने वाले मेहमान को रिसीव ना करे? ये आप सिर्फ पॉलिटिकली इसको प्रोवोक करना चाहते हैं। जो नहीं इस पे तमाम कोई मीटिंग्स एतराज नहीं होती कर रहा हैं, जो डॉक्टर साहब, नहीं CCI इस पे की कोई मीटिंग्स एतराज होती हैं, सिर्फ ये है कि जो बड़े फैसले होते हैं उसमें पंजाब के वजीर आला होते हैं, बाकी वज़राए आला दौरों नहीं। में भी वो जाते हैं। ये एतराज हो रहा है। दौरों में भी वो जाते हैं। CCI की हर मीटिंग जो होती है उसके ऊपर तमाम वज़राए आला जो हैं उनको वो तो- दावत दी वो जाती है। आईनी वो पाबंदी है तशरीफ भाई, आप करते कैसे हैं। नहीं अभी बुलाएंगे? आपने मैं 2 कमेंट मिनट कर पहले दूं। ये देखें, बात सुनी है PTI भी कि इसी जो भी पाकिस्तान की- आईनी और कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम मलिक है साहब, जिसके अब ऊपर तमाम इंतहाई अदब वज़राए के साथ- आज़म की मौजूदगी जरूरी है, उसमें हर वक्त वो आईनी आते हैं, तकाजा है उनको जी, बुलाया आप उसके जाता बगैर है। कर नहीं सकते ना। मैं देखें मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, PTI भी इस मुल्क के पाकिस्तान की पार्लियामेंट की जमात है, ठीक। एक पॉलिटिकल एंटिटी है। क्या अच्छा होता है एक वज़रा का वफ्द अगर भेज दिया जाता शाह महमूद साहब के पास, जहांगीर तरीन साहब के पास, इमरान खान साहब ना मिलते, उनसे रिक्वेस्ट कर ली जाती। लेकिन जो ये अनापरस्ती हर धर्मी जो लेकिन की आपको क्या सियासत है पता ना, कि हमने